बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 92/8 के साथ मैं हूं शाहिद रिंद। नाज़रीन, जरा बात करेंगे इंतखाबी हलकों की और आज जरा फोकस करेंगे NA 19 सवाबी 2 को, जो कि हल्का NA 20 सवाबी भी कहलाता है। इससे कबल जो है वो साबका हल्का NA 19 था सवाबी 2, इस वक्त हल्का NA 20 हुआ है। चूँकि नंबरिंग में कुछ चेंजेस हुई हैं नई हल्का बंदियों की वजह से, यहाँ पर कुल वोट जो हैं तकरीबन 5,57,000 के करीब हैं। मर्द वोटर्स जो हैं 2,98,000 के करीब हैं। ख़वातीन वोटर्स 2,59,000 के करीब हैं। कुल पोलिंग स्टेशन 378 हैं। कुल पोलिंग बूथ जो है 1050 हैं। उम्मीदवार 10 मैदान में हैं। और इस शहर के सवाबी के इस हल्के के मसाइल क्या हैं और कामयाब होने वाले माजी के उम्मीदवारों की कारकर्दगी क्या रही और मुस्तकबिल में जो कंटेस्ट कर रहे हैं उनके दावे क्या हैं, ये सब जानने से पहले ज़रा सवाबी में अपने नुमाइंदे मुस्तफ़ा कमाल से बात करते हैं, जो ज़रा हमें बताएं कि ग्राउंड पॉलिटिक्स क्या है। मुस्तफ़ा, NA 20 सवाबी की ज़रा हमें बताइएगा कि इस हल्के के मसाइल क्या हैं और इस हल्के के मसाइल के हल के लिए माजी के नुमाइंदों ने क्या किरदार अदा किया। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, मसाइल इतने हैं कि वसाइल हो गए हैं और अगर बात की जाए NA 20 की तो इस वक्त यही मसाइल बुनियाद बनाकर जितने भी उम्मीदवार हैं वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। यहाँ के अहम मसाइल जो है सर, बिजली की अगर बात की जाए तो बिजली यहाँ पर इस सर्दी के मौसम में भी 12-12, 14-14 घंटे और ऐसे इलाके भी हैं जहाँ पर 16 और 18 घंटे तक लोड शेडिंग होती रहती है। ग्रेड तो बन गए, बहुत से ग्रेड बने हैं, लेकिन जो बिजली की सूरत हाल है वो के जो के तू हैं। दूसरी तरफ सुई गैस की बात की जाए तो सुई गैस NA 20 बदकिस्मत हल्का है कि इधर पर अभी तक सुई गैस जो है ये नहीं आई। अगर बात की जाए मुशर्रफ दौर की तो मुशर्रफ दौर से यहाँ पर पाइप जो है यो बिछाए गए। अभी 2 साल पहले दोबारा खोद के जो पाइप है तो उसको दोबारा जो है सर वो बिछाए गए हैं। लेकिन अभी तक लोग ये कह रहे हैं कि ये सिर्फ इलेक्शन की हद तक तो ठीक है, लेकिन ये गैस आने वाले वक्त में ये भी नजर नहीं आ रहा है कि ये गैस जो है सर लोगों को मिलेगी। मुस्तफ़ा, आपने गैस और बिजली की सूरत-ए-हाल बता दी। सिक्योरिटी के मसाइल खैबर पख्तूनख्वा में वैसे ही अपनी जगह पे हैं। तालीम और सेहत के क्या मामलात रहे? और मैं जो देख रहा हूँ उस्मान तरक्के जो है मुसलसल 3 बार यहाँ से इंतखाबात जीते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार रहे हैं वो। बिल्कुल सर, बात की जाए सेहत की है तो सेहत बदकिस्मत ये इलाका है, ये हल्का है कि यहाँ से सूबाई जो वजीर था शाहराम तरक्के वो भी वजीर तालीम रह चुके हैं, साथ ही साथ वजीर सेहत भी रह चुके हैं। लेकिन यहाँ तक सिर्फ अस्पतालों की हद तक अगर बात की जाए तो अस्पतालें तो बन गई, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बना दी गई, अरबों रुपए जो ये लगा दिए गए, लेकिन रेफर टू मर्दान और रेफर टू पेशावर ये विर्द हर टाइम हर वक्त हर अस्पताल में ये विर्द लगी रहती है कि बस पेशावर चले जाओ, मर्दान चले जाओ, यहाँ पर फैसिलिटीज नहीं है। अगर कोई फैसिलिटीज है तो इसलिए वो लोग नहीं है कि ये वो चला सके। मर्दान इधर पर यारसीन की कैटेगरी DK अस्पताल के अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर अस्पताल बनाया गया है, बहुत बड़ा बिल्डिंग है, बेहतरीन किस्म के हालात हैं, लेकिन अभी तक 3-4 साल हो गए हैं। उधर पर एक ऑपरेशन ऊटी तक सर ये चालू नहीं किया गया है। मुस्तफा, सेहत कार्ड खैबर पख्तूनख्वा में मुतारिफ कराया, गुज़िश्ता 10 साल से कहते हैं कि सेहत के निज़ाम में इनकलाब आ चुका है सेहत कार्ड के बाद। आप कह रहे हैं कि वहां सरकारी हॉस्पिटल में OT अवेलेबल नहीं है। बिल्कुल सर, ये तो अलमिया है कि सेहत कार्ड तो जारी किए गए हैं। बहुत से लोग जो है मेरे सोर्स के मुताबिक यहाँ पर आधा से ज्यादा लोग जो है सेहत कार्ड के हवाले से अगर बात की जाए तो ये इसकी किसी की ट्रांसफर की ऑपरेशन की गई, किसी की अपेंडिसाइटिस की ऑपरेशन की गई। सिर्फ पैसों की हद तक यहाँ पर जितने भी प्राइवेट अस्पताल हैं वो पैसों के बने हुए हैं। सिर्फ ये सेहत कार्ड के इस्तेमाल करके लोगों के इलाज करवाते हैं, वो भी सिर्फ ऑपरेशन की हद तक कि बस आपकी ऑपरेशन है यार है। लेकिन मुस्तफ़ा अगर एक गरीब आदमी को यह भी सहूलत दस्तयाब है तो बहुत अच्छी बात है। मुस्तफ़ा, आप हमारे साथ ही रहिएगा। हमारे साथ जो है वारिस खान साहब और उस्मान खान साहब होंगे। वारिस खान साहब जो है अवामी नेशनल पार्टी के उम्मीदवार हैं और उस्मान खान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं। और वेरी इंटरेस्टिंगली बताया जा रहा है कि उस्मान खान साहब को नून लीग की भी इस हल्के में हिमायत हासिल है।
تو جسے کہتے ہیں آگ اور پانی موجودہ الیکشن مگر اس وقت ایک دوسرے کے خلاف ہیں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہیں. ایک طرف بلاول مناظرے کا چیلنج دے رہے ہیں میاں نواز شریف کو اور ثوابی میں اکٹھے الیکشن لڑ رہے ہیں. عثمان خان صاحب یہ بتائیے گا نون لیگ کے ساتھ الائنس کیا کیسے آپ نے؟ جی الحمدللہ میری جو ہے نا جہاں پہ میرے حلقے میں اور جو ہمارا ایک پی کے 53 ہے اس پہ ہمارا مسلم لیگ کے ساتھ اتحاد ہو گیا ہے اور وہ مجھے سپورٹ کریں گے. ان کے امیدوار میرے حق میں بیٹھے ہیں افضل خان صاحب، اور اسی طرح میرے بھائی بلند اقبال جن کے ساتھ پیپلز پارٹی کرتا وہ جو ہے نا عادل کے مذہب قابل جو ہے نا ابھی وہ اپنی حمایت اس کا اعلان کر دیا عادل خاندان اس کا 53 سے پی کے 53 سے. صحیح، یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ بیسیکلی آپ لوگوں نے کی ہے، گیو اینڈ ٹیک. عثمان خان صاحب ثوابی کے جو مسائل ہیں جو رپورٹر نے ہمیں بتائے، صحت، تعلیم، گیس، بجلی، سیکیورٹی، سڑکیں، کچھ بھی نہیں ہے، تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی کیسے میک شیور کرے گی ثوابی کے مسائل کو حل کرنا؟ جی ایسا ہے سر کہ میں تو 3 ماہ جو ہے اسمبلی کا ممبر رہا، مگر 2008 سے 13 کے دوران جب پیپلز پارٹی کی وہاں پہ حکومت تھی، یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہے نا وہ جو ہے نا ہمارے پرائم منسٹر تھے، میں نے اس وقت کہیں ایک جو کہ میں آزادی سے اسمبلی میں گیا تھا مگر میں نے ان کی حمایت کی اور اس حمایت کے بدلے انہوں نے مجھے بے تحاشا فنڈ بھی دیے تھے. اور میرے جو بڑے بڑے مسائل تھے یہاں کے ثوابی میں اور میرے حلقے میں زیادہ تر مسئلہ تھا بجلی کا، لوڈ شیڈنگ اور جو ہے نا وولٹیج کا، اور اس کا مسئلہ تھا. میں نے ان سے جو ہے نا رجسٹریشن کی منظوری لے لی الحمدللہ عالمی اونلی ہمارے فرام کے پی کے کہ میں نے اپنے حلقے میں جو ہے نا اس وقت انہیں مارا تھا، پھر پچھلے انتخابات میں انہیں ہو گیا اور ابھی انہیں 20 ہے، تو میں 3 رجسٹریشن 132 کے وی کے 3 رجسٹریشن اس میں ان سے منظوری لے لی. ایک جو ہے نا 292 رجسٹریشن جو آپریشن اس کی شروع ہو گئی ہے، اس سے میں نے ٹرانسمیشن لائن بھی مختلف علاقوں کے لیے نکال دیے. پھر دوسرا جو ہے نا میں نے چھوٹا لاہور میں وہ بھی 132 کے وی کا، تو الحمدللہ وہ ابھی کمپلیٹ ہو گیا. اور تیسرا میں نے جو ہے نا اپنے حلقے رزل میں جو میرے حلقے کا بالکل جو ہے نا ایک یہ کہہ دے کہ اسی میں جو ہے نا میں نے رجسٹریشن بنوا دیا، اس سے ٹرانسمیشن لائن جو ہے نا. صحیح. عثمان صاحب ذرا 2 منٹ ہمارے ساتھ رہیے گا. عثمان صاحب ذرا ہمارے ساتھ رہیے گا. مصطفیٰ کمال ہمارے نمائندے ہیں 92 نیوز کے ثوابی کے. آپ نے کہا کہ 3 گریڈ اسٹیشن آپ نے یوسف رضا گیلانی صاحب کے دور میں منظور کروائے، ایک مکمل ہوا، ٹرانسمیشن لائنیں بچ گئیں، دوسرا مکمل ہونے والا ہے، تیسرا بھی کہیں ہو جائے گا. اور اس کے باوجود مصطفیٰ کمال ہمیں کہہ رہے ہیں کہ اب بھی 12 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. مصطفیٰ ذرا بتائیے گا، عثمان صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بڑا ڈیلیور کیا 2008 سے 13 تک. یہی تو ہے کہ گریڈ اسٹیشن ابھی لاہور کا گریڈ اسٹیشن باقاعدہ طور پر چالو نہیں ہوا ہے. ادھر پر سبزار کی بات کی جائے تو یہ سیاسی بیس پر تو یہ چالو ہوئے ہیں. میرے مقام صاحب بھی آیا تھا، چالو کیا گیا. عثمان خان ترکے اس نے بھی کیے. لیکن اگر لوڈ شیڈنگ کی بات کی جائے، جو لوڈ شیڈنگ ویسے کی ویسے لوڈ شیڈنگ ہے، گھنٹوں بجلی جو ہے یہ نہیں ہوتی ہے. لوگ بجلی کی بجلی سے ترس گئے ہیں. ابھی سردی کے منہ سے میں یہ صورتحال ہے، اگر گھر میں آئی تو پھر اللہ ہی حافظ لوگوں کے. صحیح. عثمان صاحب سن رہے ہیں آپ، مصطفیٰ کمال کہہ رہے ہیں گریڈ اسٹیشن 1 بنا ہے، باقی 2 صرف کاغذوں میں اور مسائل اب تک حل نہیں ہوئے. تو اب 8 فروری کو عوام کو کیا نعرہ دے کر آپ سمجھتے ہیں کہ عوام آپ کو ووٹ دے اور ایک بار پھر آپ رکن قومی اسمبلی بنے؟ شاید وہ میری بات نہیں سن سکے. میں نے یہ کہا ہے کہ یہاں پہ جو لو وولٹیج کا جو مسئلہ تھا ٹرانسمیشن سے وہ جو ہے نا وہ شکر الحمدللہ وہ حل ہو گیا. جہاں تک لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ہے، اس نٹ بیکاز آف گریڈ اسٹیشن، یہ تو NPCC والے اور اوپر سے اسلام آباد سے اور پشاور سے جو سسٹم ہے گریڈ کے لیے سپلائی کا، وہاں سے جو ہے نا بجلی 10 گھنٹے 12 گھنٹے. میں اگری کہ ابھی بھی 10 گھنٹے سے لے کر 12 گھنٹے تک میرے علاقے میں میرے اپنی فیڈرز پہ 10 گھنٹے جو لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. مگر جب بجلی ہوتی ہے تو دیر نو کمپلین اگینسٹ کہ یہ لو وولٹیج ہے.
we have full voltage will there. आप कह रहे हैं उस्मान साहब आप ये कह रहे हैं कि आपने लो वोल्टेज का मसला हल कर लिया है, लोड शेडिंग का मसला जो है 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद हल करेंगे, लेकिन सेहत और तालीम के जो मसाइल हैं उनके लिए आपके चार्टर पर क्या है वोटर सपोर्टर के लिए, और आपको कितना यकीन है कि 3 बार उस्मान तरक्की जब ये सीट जीत चुके हैं तो इस बार उस्मान खान जो है शिकस्त देंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या उसके जो आजाद उम्मीदवार हैं उनको? जी, मैंने अपने इलाके में जो है ना जो शेर इंटरचेंज ये भी मैंने मंजूर करवाया था यूसुफ रज़ा गिलानी से, और अल्हम्दुलिल्लाह उससे अपर स्वाब एक्सप्रेस उस पर बन गया है, और उससे 5 अजला को वीर माजो गिलगित बल्तिस्तान और चतराल उन पे इतनी जो है ना है रोड कि मैं बता नहीं सकता। बहुत ज्यादा जो है उससे लोगों को सहूलत हो गई है, खासकर जो वो अजला है मेरे किसी के। और दूसरी बात ये कि मैंने जो सबसे बड़ी मेरा जो एक एम था जो मेरे मंशूर में भी था लोगों को कि मैं यहाँ पे जो है ना लोगों को गैस प्रोवाइड कर दूं, अल्हम्दुलिल्लाह वो भी मैंने जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह शुरू किया हुआ है। और मेरे भाई से यूनियन कौंसिल का जो है ना गैस का जो मसला था, मैंने हाईकोर्ट में जो है ना उस वक्त जो है ना मुस्लिम लीग हुकूमत के खिलाफ जो है ना उसमें अरेस्ट की हुई थी। हमने कोशिश की कि एएनपी के उम्मीदवार वारिस खान साहब भी हमें ज्वाइन करें, लेकिन चूंकि इंतखाबी मुहिम है, कमिटमेंट उन्होंने की थी, अब ज्वाइन नहीं कर पा रहे। अब मुस्तफ़ा कमाल हमारे साथ है। मुस्तफ़ा जरा आखिर में पॉलिटिकली प्रिसाइज कीजिएगा, सियासी तौर पर हम देखते हैं जो एदाद शुमार हमारे सामने है, यहाँ पर उस्मान तरक्की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 बार जीत चुके हैं। 8 फरवरी 2024 को पॉलिटिकली आपको किसका पलड़ा भारी नजर आ रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंडिपेंडेंट्स खड़े हैं वो, या फिर परवेज खटक साहब की पीटीआई जो पार्लियामेंटेरियंस है वो, या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग या जेयूआई फे या कोई और आजाद उम्मीदवार? किसका सियासी पलड़ा मुस्तफा आपको भारी नजर आता है? अगर बात की जाए इन्हें 19 की तो इन्हें 19 पर इस वक्त साबिका कौमी स्पीकर केसर असम्बली जो स्पीकर था हम इन्हें 20 की बात कर रहे हैं मुस्तफा। इन्हें 20 पर इस वक्त जो वारिसान है अवामी नेशनल पार्टी का, साथ ही साथ आज़ाद उम्मीदवार शाहराम खान तरक्की और उस्मान खान तरक्की, इन तीनों के दरमियान जो है ये कांटे का मुकाबला है। और कुछ भी सर ये वाज़ेह नहीं है कि किसका फल्ला इस वक्त बारी है, लेकिन तीनों के मुकाबला जो है ये बेहतर मुकाबला होगा, बेहतरीन मुकाबला इस वक्त देखने को मिलेगा। मुस्तफा थोड़ा एलिब्रेट कीजिएगा। आपने कहा कि उस्मान तरक्की भी मैदान में जो पहले पीटीआई के थे 3 बार, और शहराम तरक्की भी जो है पीटीआई में रहे, तो उस्मान और शहराम दोनों किन जमातों से हैं या दोनों इंडिपेंडेंट्स हैं? उस्मान खान जो कि उस वक्त पीपल पार्टी से इलेक्शन लड़ रहे हैं उसके टिकट पर, और इससे पहले पीटीआई के टिकट पर कौमी असम्बली मेंबर बने थे। और शाहराम की बात की जाए तो शाहराम तो पीटीआई के हैं और थे, अभी जो है उसको आज़ाद हिस्सियत से इलेक्शन लड़ रहे हैं। दोनों जो है ये भतीजे और चचा भी है, दोनों का कंटेदार मुकाबला देखने को मिल रहा है। दूसरी तरफ अगर बात की जाए शाहराम की, थोड़ा सा बैकग्राउंड के उस वक्त मुल्क से बाहर है, ये भी इफेक्ट है, उसका बाप भी नहीं है, उसके सिर्फ भाई जो है और उसके इलेक्शन लड़ रहे हैं। मुस्तफा आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। उस्मान तरक्की साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में थे, अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में। NA 20 का फैसला अवाम ने करना है, और जो मुकाबला है वो ANP पीपल्स पार्टी और पीटीआई के दरमियान है। NA 20 पर आवाम फैसला करेंगे कि 8 फरवरी को NA 20 का मैंडेट किसके पास होगा। लेंगे एक छोटी सी ब्रेक और जरा बात करेंगे वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के NA 48 की, एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। सवाबी के हल्के की हमने बात की और जाते हुए मैंने ये कहा था कि NA 48 की बात करेंगे, लेकिन नंबर्स का ज़रा गड़बड़ हो गई थी। वो NA 48 नहीं NA 47 है, और NA 47 शहर इक़्तिदार का
سب سے اہم اور سب سے بڑا حلقہ کہوں تو غلط نہیں ہوگا، ریڈ زون جسے کہتے ہیں، پارلیمنٹ، سینٹ اور جو جتنی پاکستان کی بڑی آئینی اور قانونی ادارے ہیں وہ سب اسی حلقے NA47 میں آتے ہیں۔ تو شہر اقتدار کا سب سے بڑا حلقہ گزشتہ انتخاب پر اگر نظر ڈالتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کے بانی نے یہاں سے الیکشن لڑا اور شاہد خاقان عباسی نون لیگ کے ان کے مد مقابل تھے۔ اگر اعداد و شمار کو دیکھتے ہیں تو بانی PTI نے 90,000 ووٹ لیے 2018 کے الیکشن میں، شاہد خاقان عباسی کو 40,000 ووٹوں سے شکست دی۔ لیکن ضمنی الیکشن کا رزلٹ جو ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ تھا، اس کو ذرا ڈسکس کریں گے، ہمارے رپورٹر ہمارے ساتھ ہوں گے فہیم سے، اور سب سے پہلے ذرا چاہوں گا فہیم سے ذرا حلقے کے مسائل سمجھوں کیونکہ شہر اقتدار ہے اور سب سے بڑا حلقہ ہے پاکستان کا۔ فہیم، گو کہ NA47 جو ریڈ زون ہے، یہاں تو میرے خیال ہے پاکستان میں جتنے مسائل ہیں یہاں نہیں ہوں گے۔ بہت شکریہ شاہد صاحب۔ NA47 بڑا امپورٹنٹ حلقہ ہے۔ اگر اسلام آباد کے ہم 3 حلقوں کی بات کریں تو اس کا دل جو ہے نا وہ یہ حلقہ ہے۔ اس حلقے کے اندر ریڈ زون بھی آ جاتا ہے، اس کے اندر شہری آبادی بھی ہے اور دیہاتی آبادی بھی ہے۔ اس کے اندر 12 کو، اس میں پاکستان کا ایک حقیقی امتزاج نظر آتا ہے دیہی اور شہری۔ ایگزیکٹلی 12 کو کا جو علاقہ ہے اس کی بڑی آبادی ہے، وہ بھی اس کے اندر شامل ہے، جو کہ بانی PTI کا گھر ہے جہاں پر بنی گالا، بالکل وہاں وہ بھی ایریا شامل ہے۔ وہاں پر لوگوں کو جو مالکانہ حقوق ہیں ان کے کافی زیادہ ایشوز ہیں، باقی لیکن بانی PTI کو مل چکے ہیں مالکانہ حقوق، باقی عوام کو نہیں ملے۔ اس کے علاوہ جو سیوک ایشوز ہیں جس طریقے سے باقی پورے پاکستان کے اندر ہیں وہ بھی مسائل ہیں، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کے بھی ایشوز ہیں۔ اور ایک بڑا حلقہ اسلام آباد کے حلقوں میں سے ایک بڑا حلقہ یہ ہے، لگ بھگ 4,33,000 کے قریب جو ہیں ووٹرز ہیں اور تقریباً 10 لاکھ سے زیادہ کی اس ایریا کی، اس حلقے کی جو ہے وہ آبادی ہے۔ تو ایک گنجان سا ایریا ہے جہاں پر ایشوز پیدا ہوتے ہیں اور اس دفعہ بڑا انٹرسٹنگ مقابلہ ہے اس حلقے میں۔ مقابلے سے پہلے ذرا سیوک ایشوز پہ رہیے تاکہ میں سمجھ سکوں کہ اس حلقے کے بھی اگر مسائل جسے کہتے ہیں کہ وہ لیاری سے مختلف نہیں ہیں اور اگر نواب شاہ سے مختلف نہیں ہیں یا اگر پنجاب کے کسی ڈسکا سے مختلف نہیں ہیں تو پاکستان میں تو مسائل پھر ایک جیسے ہی ہیں۔ سر پانی کے ایشوز بھی ہیں، بالکل آپ نے ٹھیک کہا۔ جس طریقے سے باقی جس طرح لیاری کی مثال دی یا پھر آپ ساؤتھ پنجاب چلے جائیں، ساؤتھ پنجاب یا KP کے کہیں چلے جائیں، تو ویسے ہی ایشوز یہاں پر ہیں کیونکہ ایک آپ نے پہلے خوبصورت بات کی، جہاں وزیر اعظم رہتا ہے، جہاں PND کا منسٹر ہیلتھ کا، وہاں بھی یہی مسائل۔ ایک سابق وزیر اعظم یہاں سے جیتا ہوا ہے اور ایک سابق وزیر اعظم یہاں سے ہارا ہوا ہے۔ ویری گڈ۔ 2018 میں شاہد خاقان عباسی ہارے تھے، سابق وزیر اعظم تھے، بانی PTI جیتے، وزیر اعظم بنے، بالکل ٹھیک، لیکن باوجود اس کے عوام پھر انہوں نے ویکینٹ کر دی، باوجود اس کے عوام کے جو مسائل ہیں وہ ختم نہیں ہو سکے۔ ابھی بھی یہاں پر بہت سارے ایشوز ہیں، لا اینڈ آرڈر کی بڑی خوفناک قسم کی صورتحال ہے۔ اس کے اندر جو بری امام کا ایریا ہے وہ بھی آ جاتا ہے، قائد اعظم یونیورسٹی سے متصل آگے جو علاقے سارے ہیں وہ بھی آ جاتے ہیں۔ 12 کو بہت بڑی آبادی ہے، آگے پھر آپ کو پتہ ہے مری کا ایریا شروع بڑا حلقہ، پاکستان کا بڑا حلقہ اور بڑے مسائل ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کاشف چودھری صاحب ہیں، جماعت اسلامی کے امیدوار ہیں NA47 سے، اور شعیب شاہین صاحب ہیں NA47 سے۔ گفتگو کا آغاز ہی شعیب شاہین صاحب سے کرتا ہوں۔ شعیب صاحب، سب سے بڑا حلقہ شہر اقتدار کا NA47، فہیم بتا رہے ہیں کہ اس بڑے حلقے کے مسائل بھی وہی ہیں جو لیاری کے ہیں، جو نواب شاہ کے ہیں، جو ثوابی کے ہیں، جو ملتان یا راجن پور کے ہیں۔ تو کیا ہے مطلب پرفارمنس کیا ہے پولیٹیکل لوگوں کی؟ پرفارمنس کو اگر کمپیریزن کریں تو جن نے 76 سال یہاں حکومتیں کی ہیں یا ہمارے جو مد مقابل ہیں ابھی جو 40 سال برسر اقتدار رہے، سوائے 3.5 سال کے جو PTI کا زمانہ آیا، آپ کو زمین آسمان کا فرق نظر آئے گا۔ جو مین بڑے کام یا بڑے پروجیکٹس یا جو بڑی جو بھی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اگر اس کی طرف دیکھا جائے تو وہ صرف اور صرف PTI کے زمانے میں ہوئی ہے، خواہ وہ آپ دیہات میں جائیں یا آپ شہر میں جائیں، اس کی تفصیلات میں جائے بغیر میں آپ کو ایک بات کہہ رہا ہوں، واضح طور پر کہہ رہا ہوں۔ ہاں، پچھلا جو 2 سال پونے 2 سال کا زمانہ رہا ہے، نہ صرف یہ کہ انہوں نے وہ سارے پروجیکٹس بند کر دیے، وہ انہوں نے ان کے اوپر ایک لحاظ سے تالہ بندی کر دی، سوائے ایک فلائی اوور کے وہ منصوبہ جو PTI کا منصوبہ تھا اس کو صرف تکمیل کیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت جو 2 پاکستان بنے ہوئے ہیں، ایک شہری مسائل ہیں، پانی کا مسئلہ ہے سب سے بڑا، پانی پراپر نہیں ہوتا، گیس کا مسئلہ ہے، گیس کا پریشر نہیں ہوتا، میٹر وقت پہ نہیں ملتا، گیس کے میٹرز وقت پہ نہیں ملتے، اور اس میں تقسیم جو وسائل کی ہے وہ بھی پراپر نہیں ہے۔ لیکن اس سے زیادہ دیہات کا مسئلہ ہے۔ اب مثلا میں جس علاقے سے گزر کے جا رہا ہوں، میرا وہاں جلسہ تھا اور پروگرام تھا، دیکھیں PTI کے زمانے میں 12 کو میں ایک 100 کنال کا تقریباً قبرستان کی جگہ دی گئی، وہاں اتنی بڑی آبادی کے لوگوں کے خدا نہ خواستہ جب بھی کسی کی فوتگی ہوتی ہے ان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے وہ کہاں دفنائیں گے۔ بالکل ٹھیک، وہ ملا۔ اب اس وقت جس علاقے سے میں گزرا ہوں اس علاقے میں سب سے بڑا پرابلم تھا
کہ جی وہ کہتے ہیں کہ یہاں کے لوگ اب کدھر جا کر کے اچھا سپورٹس کی قبرستان کی کیا کریں، سپورٹس کی فیسلٹی نہ ہونے کے برابر ہے. پھر گیس کا موسٹلی بہت سارے ایریا پہ نہیں ہے، اور اگر کہیں ہے بھی تو وہ پریشر ختم کر دیا گیا ہے. اور جو گلیاں تھیں وہ صرف پی ٹی آئی کے زمانے میں بنائی گئی، اور اسی طرح پانی کا بندوبست صرف پی ٹی آئی کے زمانے میں بنایا گیا، خواہ وہ مارگلا ہو، شعیب صاحب ذرا ایک منٹ کے لیے آپ کو روکوں گا، اور ہمارے ساتھ ہیں کاشف چودھری صاحب، جماعت اسلامی کے کینڈیڈیٹ ہیں، اسی حلقے سے ان کا بھی تعلق ہے. ذرا ان سے بھی پوچھیں گے کہ وہ آپ کی پرفارمنس کو بطور مخالف امیدوار جو آپ کلیم کر رہے ہیں کہ ہم نے پچھلے 3.5 سال میں کوشش کی ہے کہ بڑے کام کیے جائے NA47 کے، لیکن جس طرح فہیم نے NA47 مجھے ڈسکرائب کیا، مجھے پاکستان کے کسی قدیم یا دیہی یا پسماندہ حلقے سے مختلف NA47 بھی نہیں لگتا. کاشف چودھری صاحب، شعیب شاہین صاحب نے جو کلیمز کیے being a opponent candidate from جماعت اسلامی، آپ ان سے ایگری کرتے ہیں کلیم سے یا ڈیفر کرتے ہیں؟ دیکھیے میں گزارش یہ کروں گا کہ یہ NA47 جہاں پاکستان کے مستقبل کے فیصلے ہوتے ہیں، جہاں سے پورے پاکستان کو وسائل تقسیم کیے جاتے ہیں، یہاں کی کچی گلیاں، یہاں کی ناپختہ سڑکیں، یہاں کی ٹوٹی ہوئی سیوریج لائنیں، یہاں بدبو اور تافن، یہاں گندگی کے ڈھیر، یہاں تعلیمی اداروں کا نہ ہونا، یہاں دیہی علاقے میں صحت کی سہولتوں کا نہ ہونا، یہاں کی کچی آبادیوں میں انسانوں کو انسانوں کی طرح رہنے کا حق نہ ملنا، یہ پچھلے 76 سال کے حکمرانوں کی کارکردگی کا منہ بولتا ثبوت ہے. اور ظاہر ہے 76 سال کے اندر جن پارٹیوں نے 4 دفعہ حکومتیں کی، وہ پیپلز پارٹی ہو، وہ مسلم لیگ نون ہو، طویل اقتدار ان کے پاس رہا، تو ظاہر ہے طویل اقتدار کا تو ہم ان سے پوچھیں گے. پی ٹی آئی کو چونکہ مختصر موقع ملا تو مختصر موقع کے اندر ظاہر ہے وہ اسی کے جواب دہ ہوں گے، لیکن 76 سال کے اس پاکستان کے اندر نہ یہاں پہ کاشف صاحب آپ چونکہ جماعت اسلامی سے ہیں اور ایک نعرہ بھی آتا ہے حل صرف جماعت اسلامی، 76 سال میں آپ نے کہا نون لیگ اور پیپلز پارٹی طویل عرصے تک حکمران رہی، پی ٹی آئی آپ نے کہا 3.5 سال. پی ٹی آئی کا یہ نیریٹو رہا ہے یا آپ کا بھی نیریٹو رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ ملک کھا گئی؟ چلیں جی مان لیا آپ دونوں کے کلیم کو. پی ٹی آئی کے 3.5 سال کو اگر آپ کو ایویلیوٹ کرنا پڑے، اپنے ووٹر سپورٹر کو NA47 میں بتانا پڑے، تو آپ کیسے بتائیں گے کہ وہ شعیب شاہین کو ووٹ نہ کریں، آپ کو ووٹ کریں؟ دیکھیے میں تو اس میں صرف اتنی بات کہوں گا کہ یہ جو جبر اور ظلم کا نظام ہے اس وقت، جس کے اندر آزاد نشانوں پر امیدواروں کو اس وقت الیکشن لڑنے کی اجازت دی گئی ہے. اچھا، اس کا تجربہ ہم نے کراچی کے اندر دیکھا، جب عمران خان کی واضح ہدایات کے باوجود پی ٹی آئی کے لوگ وہ اپنے موقف پر نہ کھڑے رہ سکے. اور اب بھی جو زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب بار بار کہہ رہے ہیں، تو زرداری کا اس ملک سے لوٹا ہوا سرمایہ کاشف چودھری صاحب ان امیدواروں کو کاشف چودھری صاحب مجھے ایک بات بتائیے، آپ جو بات کر رہے ہیں مجھے آپ کے اور شعیب شاہین کے نیریٹو میں فرق نظر نہیں آ رہا، تو پھر دونوں ایک دوسرے کے خلاف الیکشن کیوں لڑ رہے ہیں؟ دیکھیں میں تو سمپل بات یہ کر رہا ہوں کہ اس وقت آزاد امیدوار کو ووٹ دینا یہ بیسک بنیادی طور پہ شیر اور تیر کو جتوانا ہے، اس لیے کہ جبر کی طاقت ہو یا پھر پیسے کا استعمال ہو. صحیح. اور پرفارمنس وائز پی ٹی آئی کو کیسے دیکھتے ہیں کاشف چودھری صاحب؟ پرفارمنس کی اگر میں بات کروں تو خود عمران خان صاحب کے پی کے گورنمنٹ کے اندر جب ہم مشترکہ حکومت کے اندر تھے تو وہاں پر ہمارے منسٹرز کی کارکردگی کی مثالیں دیا کرتے تھے. اس لیے کہ عمران خان صاحب بھی الیکٹیبلز کے ہاتھوں، وہ جو اس ملک کی سیاست جن کے ہاتھوں یرغمال ہے، انہوں نے بنیادی طور پہ خان صاحب کو بھی یرغمال بنایا. جب تک اس ملک کی سیاست ایک عام آدمی کے ہاتھ میں نہیں آئے گی، اس ملک کے مسائل حل نہیں ہوں گے. ایک منٹ کے لیے رکیے گا کاشف چودھری صاحب، شعیب شاہین صاحب کو شریک گفتگو کروں گا. شعیب صاحب، ہم تو علاقے کے سیوک ایشوز کی بات کر رہے تھے، لیکن ایک پولیٹیکل ڈیبیٹ شروع ہو گئی ہے، اور پولیٹیکل ڈیبیٹ سے ایسا لگ رہا ہے کہ آپ اور کاشف چودھری صاحب کا جسے کہتے ہیں بیانیہ بڑا قریب ہے. تو اگر واقعی آپ دونوں بیٹھتے ہیں تو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کا راستہ تو روک سکتے ہیں. دیکھیں میرا خیال ہے کہ کاشف صاحب کی ظاہر اپنی ایک پارٹی ہے، ان کا اپنا ایک منشور ہے، اور میرے دل میں ان کا بہت احترام ہے نیچرلی. اور اسی طرح پی ٹی آئی جو ہے ایک اپنی پارٹی ہے، ان کا ایک اپنا منشور ہے، وہ اپنی ایک لیڈرشپ ہے. شعیب صاحب ذرا یہ بتائیے گا 30 سیکنڈز میں، اس حلقے سے آپ منتخب ہوتے ہیں تو آپ کے اہداف کیا ہوں گے؟ 30 سیکنڈ. سب سے پہلے تو اس ظلم کے نظام کو ختم کریں. سب سے پہلے انصاف اور قانون کا نظام قائم کریں. دوسری بات، وسائل کی تقسیم ہونی چاہیے
बराबरी की बुनियाद पर। ये नहीं है कि 1% तबका ऊपर वाला खा जाए। और आज भी यूएन ठीक हो गया शोएब साहब, 1 मिनट के लिए आपको यहां रोकूंगा। फहीम, आपको ग्राउंड रियलिटीज देखते हुए क्या लगता है जो भी मुकाबला है? तारिक फजल चौधरी साहब ने भी हमें कहा था कि ज्वाइन करेंगे, उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, उनका पिंडी में एक जलसा है। 2 से 3 मिनट में मुझे प्रेसाइज कीजिएगा, पॉलिटिकल सिचुएशन किसका पलड़ा फहीम को हल्के में भारी लगता है? देखिए, अगर आप देखें तो 2018 से तहरीक इंसाफ ने इस हल्के, बल्कि इस्लामाबाद के तीनों हल्कों को जो है वो स्वीप किया हुआ, टेक ओवर किया हुआ। बिल्कुल, तीनों हल्के इस्लामाबाद के हैं पीटीआई ने स्वीप किए। इवन के बाई इलेक्शंस भी हुए तो उसमें भी पीटीआई जीती। सही, इतनी मकबूलियत थी कि अब क्या सूरत, इतनी मकबूलियत थी कि जो आप बल्दियाती इलेक्शंस हैं वो भी नहीं कराए। अब सिचुएशन ये है कि अब पीटीआई आजाद हैसियत के अंदर है, 37 टोटल उम्मीदवार हैं, 9 सियासी जमातों के हैं, बाकी जो 28 हैं वो आजाद हैं। मैं ये समझता हूं कि मुस्लिम लीग नून के तारिक फजल चौधरी और तहरीक इंसाफ के जो नॉमिनेटेड उम्मीदवार हैं शोएब शाहीन, इनके दरमियान मुकाबला है। लेकिन शोएब शाहीन साहब के लिए एक परेशानी वाली भी बात है। वो क्या? वो ये कि इलियास मेहरबान साहब जो कि पीटीआई के साबिक रहनुमा हैं और बहुत ज्यादा पार्टी को फंडिंग भी करते रहे हैं इस्लामाबाद के इलेक्शंस के वाले मामले में, जब बानी पीटीआई यहां से उम्मीदवार थे तब भी उन्होंने खुल के हिमायत की थी और सपोर्ट की थी। वो आजाद हैसियत के अंदर मौजूद हैं, वो आजाद हैसियत के अंदर मौजूद हैं। चूंकि NA-47 पे बात करें, ये इंडिपेंडेंस का मसला आपको नहीं लगता कि पूरे पाकिस्तान में पीटीआई? एक बात, शोएब साहब कुछ ऐड करना चाह रहे हैं। जी शोएब साहब, 30 सेकंड्स। जी, मेरे साथ चौधरी इलियास मेहरबान इस पूरे एरिया में कैंपेन कर रहा है, मेरे साथ बैठा हुआ है, सिर्फ आधा मिनट उनकी गुफ्तगू सुन ले, फिर मैं आपसे बात करता हूँ। चौधरी इलियास मेहरबान को दे रहा हूँ मोबाइल। चौधरी इलियास मेहरबान साहब, जिन्हें आप समझ रहे थे थ्रेट हैं, वो साथ ही हैं शोएब शाहीन साहब के। चौधरी इलियास मेहरबान साहब, आप शोएब शाहीन साहब की हिमायत कर रहे हैं? जी, मैं साथ हूँ जी, कैंपेन में फुल सपोर्ट कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। खान का जो बंदा है हम फुल सपोर्ट कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक हो गया, आपने अपनी सपोर्ट का ऐलान किया। शोएब शाहीन साहब का ये क्लेम है। अब जरा लास्ट में, आज से नहीं किया है, जिस दिन इनका टिकट ओके हुआ उसी दिन हम इनके। चले, गुड हो गया, शोएब शाहीन साहब ने क्लेम किया और आपसे बात करवा दी, बहुत अच्छी बात है। फहीम, अब NA-47 का सियासी नक्शा 30 सेकंड्स में बताइए। अब तो सर बिल्कुल क्लियर हो गया है कि अब पीटीआई के लिए जो शोएब शाहीन साहब हैं, अगर उनको इलियास मेहरबान साहब की सपोर्ट हासिल है और हो सकता है कि शायद वो दस्तबरदारी का जो सर्टिफिकेट है वो आरओ के पास जमा भी करवा दे, तो उसके बाद तो फिर पीटीआई और नून लीग के उम्मीदवार के दरमियान मुकाबला है। और फिर पीछे कोई सख्त मुकाबला है। उसकी वजह यह है कि अली नवाज आवान भी यहां से लड़े थे, 50,000 वोट लिए उन्होंने। उससे कुछ दिन पहले बानी पीटीआई लड़े तो 90,000 वोट, तकरीबन 40,000 की लीड से उन्होंने शायद खकान अब्बासी को हराया था। शायद खकान अब्बासी, अब्बासी फैक्टर भी था तो मौजूद, एग्जैक्टली अब्बासी फैक्टर भी था। बावजूद उसके बानी पीटीआई ने तकरीबन 90-91,000 वोट लिए थे, 40,000 के मार्जिन से हराया था। फिर यही अली अवान साहब आए थे, अली अवान साहब को टोटल 50,000 वोट मिले थे। थैंक यू। फहीम ने बहुत अहम नुक्ता उठाया और वो है शख्सियत का फैक्टर। देखते हैं कि 8 फरवरी को ये शख्सियत का फैक्टर इंपॉर्टेंट होता है या नजरिया जीतता है। इसका फैसला NA-47 की आवाम ने 8 फरवरी को करना है। अगले प्रोग्राम तक मुझे शाहिद रिंद को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।